یا نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد صلی علی کریمنا صلی علی محمد. انشاءاللہ پھر وہ رونقیں ہوں گی, پھر سفر شروع ہوگا, پھر احرام پہنیں گے, پھر لبیک پڑھیں گے, پھر روضہ رسول پر حاضریاں ہوں گی. انشاءاللہ رب کی رحمت سے بہت امید ہے, وہ کریم ہمیں معاف بھی فرمائے گا. اے اللہ یہ رونقیں پھر بحال فرما, ہم بھی مدینے جائیں گے تھوڑے دنوں کی بات ہے, تھوڑے دنوں کی بات ہے. پڑھیے صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے, سر کے چہرے سے نقاب اٹھے, ہر دل بن میں خانہ, ہر آنکھ ہو پیمانہ, تو شمع رسالت ہے, عالم رسالت ہے, عالم تیرا پروانہ پروانہ, تو ماہ نبوت ہے, اے جلوہ جانانا, گر پڑ کے یہاں پہنچا, مر مر کے اسے پایا, گر پڑ کے یہاں پہنچا, مر مر کے اسے پایا, چھوٹے نہ الہی اب سنگے در جانا, چھوٹے نہ الہی اب یا رب سنگے در جانا, تو شمع رسالت ہے, عالم تیرا پروانہ پروانہ, تو ماں ہے
روشن ہے دل نوری تا حشر رہے روشن نوری کا یہ کاشانہ تا حشر رہے روشن ہاں روشن نوری کا یہ کاشانہ شمع رسالت ہے عالم تیرا